السلام علیکم، میرا نام امتیاز بانڈے ہے اور میں رضویہ پولیس اسٹیشن ڈسٹرکٹ سینٹرل میں ایس ایچ او ہوں۔ یہ چھوٹا سا کلپ صرف اس لیے بنانے کی ضرورت پڑی کہ مجھے کراچی کے عوام سے تو ہے لیکن خصوصاً اپنے رضویہ پولیس اسٹیشن کی حدود میں رہنے والے لوگوں سے، جہانگیر آباد، لیاقت چوک، زمیندار ہوٹل، ناظم آدم نمبر ایک، یہ مختلف جو علاقے میری حدود میں آتے ہیں، یہاں کے لوگوں سے میری بڑی دستبستہ اور بڑی مؤدبانہ درخواست ہے کہ پلیز آپ خود بھی گھروں میں رہیں اور اپنے بچوں کو بھی گھروں میں رکھیں۔ دیکھیں، یہ معاملات بہت سنگین ہیں، بہت سنجیدہ ہیں، جس کو ہم سنجیدہ لے رہے ہیں۔ دنیا کے بڑے ترقی یافتہ ممالک اس کے آگے جو بے بس نظر آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کرے اور ہم اس وقت سے بچیں کہ جب ہمارے لیے اس قسم کی سچویشن پیدا ہو۔ تو پلیز اسٹے ایٹ ہوم، آپ بھی گھر پہ رہیں اور اپنے بچوں، کیونکہ یہاں میں نے خصوصاً یہ دیکھا کہ بچے جو ہیں ہر گلی میں، ہر محلے میں بچے جو ہیں وہ ٹولیوں کی شکل میں کھیل بھی رہے ہیں، میدانوں میں بھی کھیل رہے ہیں، جو نہ صرف ان کے لیے خطرناک ہے بلکہ آس پاس کے تمام لوگوں کے لیے، کیونکہ یہ وہ بیماری ہے جس کے بارے میں ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ یہ چھو لینے سے ایک دوسرے کو منتقل ہوتی ہے۔ تو بھائی پلیز، میں آپ سے اپیل کروں گا، خود بھی گھر پر رہیں، بچوں کو بھی گھر پر رکھیں۔ ہم پولیس والے، ہم بھی اسی کراچی کے ہیں، آپ کے درمیان کے لوگ ہیں، ہم نہیں چاہتے کسی کے ساتھ کوئی زیادتی ہو، ہم نہیں چاہتے کسی کے ساتھ کوئی بدتمیزی کی جائے، اور لیکن یہ کہ بچوں کو اپنے دوستوں احباب کو اپنی فیملی کو کنٹرول کرنا ظاہر ہے وہ آپ کے ہاتھ میں، آپ انہیں کہیں کہ گھر پہ رہیں اور اپنے بچوں کو گھر سے باہر نہ جانے دیں۔ جب انشاءاللہ یہ لاک ڈاؤن کی صورتحال ختم ہوگی تو پھر زندگی وہی اللہ نے چاہا تو بالکل نارمل ہو جائے گی۔ جمعہ کی نماز کے حوالے سے بھی ہم نے کافی لوگوں سے اپیل کی تھی، علماء کرام سے بھی، امام صاحبان سے بھی، لیکن اس پر بھی پوری طرح عمل درآمد نہیں ہوا، جس کی وجہ سے پھر ہمیں مجبوراً بڑی بھاری دل کے ساتھ ہم نے پھر قانونی کارروائی کرنی پڑی۔ تو میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ آئندہ بھی اگلے جمعے تک، اللہ کرے کہ حالات بہتر ہو جائیں، لیکن اگلے جمعے تک لاک ڈاؤن کی صورت حال ہے اور جمعے کی نماز پر پابندی ہے، تو براہ مہربانی جمعے کی نماز اپنے گھر پہ ادا کیجیے گا۔ امام صاحبان سے بھی اپیل ہے اور عوام سے بھی اپیل ہے، میرے خیال میں شریعت میں اتنی گنجائش تو ہے کہ ہم اس قسم کے حالات میں اگر چاہیں تو جمعے کی نماز اپنے گھر پہ ادا کر لیں۔ تو بس آپ سے صرف یہ اپیل ہے، پلیز اسٹے ایٹ ہوم اینڈ پلیز کیپ یور چلڈرن ایٹ ہوم۔ یہ ہم سب کی، اس قوم کی بہتری کے لیے ہے، اور ہم آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں اور آپ ہمارے لیے دعا کرتے رہیں، انشاءاللہ ہم اس مشکل سے بھی جلدی نکل جائیں گے۔ السلام علیکم۔